بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز سامعین، آج کی ویڈیو میں ہم اردو حرف جیم سے شروع ہونے والے لڑکوں کے نام معانی کے ساتھ بتائیں گے۔ جالب، جس کے معنی ہیں اپنی طرف کھینچ لینے والا۔ جائش، جس کے معنی ہیں اعلیٰ، عمدہ اور نفیس۔ جلیس، جس کے معنی ہیں دوست اور رفیق۔ جنید، جس کے معنی ہیں نیک۔ جہاں زیب، جس کے معنی ہیں دنیا کی سجاوٹ کرنے والا۔ جیش، جس کے معنی ہیں لشکر اور سپاہ۔ جلیل، جس کے معنی ہیں بزرگ۔ جاذب، جس کے معنی ہیں پرکشش۔ جاسم، جس کے معنی ہیں مضبوط۔ جبیر، جس کے معنی ہیں زبردست۔ جامد، جس کے معنی ہیں ٹھوس اور جمع ہوا۔ جبران، جس کے معنی ہیں معاوضہ اور تلافی۔ جمشید، یہ ایک فارس کے بادشاہ کا نام تھا۔ جوہر، جس کے معنی ہیں خلاصہ اور خوبی۔ جہاندار، جس کے معنی ہیں دنیا سنبھالنے والا۔ جسیم، جس کے معنی ہیں فربا جسم والا۔ جابر، جس کے معنی ہیں غالب۔ جیاد، جس کے معنی ہیں خالص۔ جزیر، جس کے معنی ہیں لائق۔ جالس، جس کے معنی ہیں بیٹھنے والا۔ معزز سامعین، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ کسی بھی نام کے معنی جاننے کے لیے کامنٹ میں اپنا نام لکھیں، انشاءاللہ جلد ہی اس نام کی ویڈیو بنا کر ڈال دی جائے گی۔ اللہ پاک میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔